خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے، جہاں پر ڈی پی او ناصر سیال کی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک خالد محمود خان، انسپیکٹر پرویز گوندل، سب انسپیکٹر محمد سمیع اللہ اور کانسٹیبل منور عباس نے مختلف مقامات پر، جن میں لاری اڈا کار سٹینڈ پر جا کر ڈرائیوروں کو سموک حوالے سے آگاہ کیا اور ریفلیکٹر ٹاپ کو گاڑیوں پر لگایا، ان میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے جن کا مقصد عوام الناس کی جان و مال محفوظ ہو اور سفر میں آسانی ہو۔ ٹریفک اور ایجوکیشن ونگ منڈی بہاؤدین سموگ اور ٹریفک اگائی مہم میں عوام کی شانہ بشانہ اور دن رات کام کر رہی ہے تاکہ لوگوں کو دوران سفر آنے والے مسائل پر قابو پایا جا سکے، ان کے سفر میں آسانیاں پیدا ہو سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ زبیر احمد وڑائچ، سٹی 11 نیوز، منڈی بہاؤدین۔